بجانب السلام والتحية ورحمة الله. ربنا اغفر لوالدي وللمؤمنين يوم الحساب. اللهم انت السلام ومنك السلام عليك يا السلام. حينا ربنا بالسلام ودخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعليم يا ذا الجلال والاكرام. اللقاء المستعان محبتك في السلام امامك من بعد اس کے صدقے سے تمام کروڑ برکت اور رحمت کا وجود فرما تمام کی نیک نیت ہے جو کو دعا کرنا خاتمہ بھی ایمان فرما آمین ایمان کی سلام کی عطا فرما عذاب قبر سے آمین ان کے لیے گرے کی سوالات اور جوابات کا سلسلہ فرما تمام کے سامنے کے لیے دعا ہے اور جو پیسہ بھائی کی دعا ہے جتنے بھی دوست احباب مریدین آئے ہیں غالب آئے ہیں چشتی برادران کے رفقا آئے ہیں گلی محلے سے آئے ہیں آس سے آئے ہیں سب بھی ہے ہم سب کا یہاں پر آنا بیٹھنا پڑھنا سننا اٹھنا مقبول فرما ہم سب کو نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما قرآن پاک پڑھ کے اس کو سمجھ کر سننے کرنے کی توفیق عطا فرما ہاں جو گمراہ کی سعادت بار بار وہ آنا جانا نصیب فرما اللہ پاک ملک کے پاکستان کی حفاظت فرما آل اسلام کا بولبالا فرما کفار کو نیز و نابود فرما ہمارے حکمرانوں کو بھی نیک ہدایت فرما مسلمان کفار کے خلاف جہاں کہیں لڑنے اور فتح و کامیابی و کامرانی نصیب فرما اللہ پاک جو لوگ جو اولاد ہیں ان کو اولاد نہیں آتا جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار نصیب فرما جو مسافر ہیں خیر و عافیت سے منزل مقصود اللہ پاک جن بچیوں کی شادیاں نہیں ان کے لیے نیک اچھے اسباب ہے جن کی شادیاں ہوں گی اپنے گھروں میں خوشیاں نصیب بیمار ہیں جو گھروں میں ہسپتالوں میں مکمل شفا کامل آ جائے جسمانی روحانی بیماریوں سے شفا آ جائے یہ جو وائرس آیا ہوا کرونا اللہ پاک اس سے سب کو محفوظ رکھا جو اس میں مبتلا ہے انہیں شفا کامل آ جائے اللہ پاک ہمارے دلوں میں اپنا خوف پیدا فرما اپنی خشیت عطا فرما اپنی محبت عطا فرما حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس وحی سے ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرما یوسف صاحب کے لیے دعا ہے اور حفصہ کے لیے پوری ٹیم کے لیے فزادے کے لیے دعا ہے اللہ پاک طیب ابراہیم کے لیے سب کی خیر فرما ان کے کروڑوں برکت اور رحمتوں کا نزول فرما حفیظ ہے اس کے لیے بھی دعا ہے اس کے لیے خیر فرما شاید بھائی بیمار ہیں ان کو بھی شفا کامل عاجل عطا فرما اور ایک بھائی بیمار ہے کینسر ہے جن کو ان کو بھی شفا کامل عاجل عطا فرما جسمانی روحانی بیماریوں سے شفا اللہ پاک جو کچھ مانگا ہے اس کو عطا فرما جو نہیں مانگ سکے ہیں اس کو بھی عطا فرما قوال حضرات آئے ان کے لیے بھی دعا ہے ساؤنڈ والے ہیں کیٹرنگ والے ہیں ہال والے ہیں اور قرا ہیں نکیب ہے اللہ پاک نام خان ہے ان سب کے لیے دعا ہے سب کی خیر فرما دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرما ان کی آوازوں میں اور مٹھاس پیدا فرما برکتیں ہی برکتیں عطا فرما اللہ پاک اتنی دعائیں مانگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے بی بی پاک کے وسیلہ جلیلہ سے ذریعہ بارگاہ میں پیش کرنے کو بولا نہیں فرما میری والدہ کو اسے مضبوط کر دیتا بسایا بھی ہمارے سلو بتا دے کیا فرما ہمارے آسان تقریبان کیا مطلب کیا رسائی فرما اللہ پاک جن نے دعاؤں کے لیے کہا ان کی دعاؤں کو جنہوں نے کہنا تھا نہیں کہہ سکے ان دعاؤں کو میری والدہ میں پیش کرتے تھے بولے مضبوط فرما اور یہ دعا ملے اللہ اللہ ہم سے ملے بار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم Amen.